गुड इवनिंग अजीज़ों, सूरत तारिक जोसेफ आपकी खिदमत में हाजिर है और सलाम अर्ज़ करती है। खुदा यीशु मसीह के पाक और जलाली नाम में आप सबकी सलामती चाहती है। तो जैसा कि आप जानते हैं कि हर शाम को हम खुदावंद की पाक हज़ूरी में आते, खुदावंद की वर्शिप करते, खुदावंद के कलाम को पढ़ते, सुनते और बरकत पाते हैं। तो अजीज़ों, अब वक्त है कि हम खुदावंद की पाक हज़ूरी में चलें, उसके बेटे अपने प्यारे खुदावंद यीशु मसीह के पाक खून से धुलकर और उसमें छुपकर और इस काबिल हो जाएं कि हम खुदावंद की पाक हज़ूरी में ठहर सकें, क्योंकि हम नहायत गुनाहगार और निकम्मे हैं। हम इस काबिल नहीं कि खुदावंद की पाक हज़ूरी में ठहर सकें। उसके लिए हमें ज़रूरत है कि हम खुदावंद यीशु के पाक खून से धुलें और उसमें छुप जाएं, ताकि खुदावंद को हम गुनाहगार नहीं बल्कि अपने प्यारे बेटे का पाक खून नज़र आए और हमारी कबूलियत उनकी पाक हज़ूरी में हो। तो आइए हम दुआ करें। ऐ खुदावंद आसमानी बाप, दिल की गहराइयों से आपकी शुक्रगुजार हूँ आज के खूबसूरत दिन के लिए, इस खूबसूरत शाम के लिए जो आपने हमारी ज़िंदगी में बख्श दी। ऐ खुदावंद, आपने अपने लोगों से इतना प्यार किया कि अपने लोगों के लिए हर चीज़ उसको पैदा करने से पहले खुदावंद आपने पाक हुक्म से पैदा की, ताकि वो रोशनी में रह सके, ताकि वो हवा में सांस ले सके। ज़मीन और समुंदर आपने बनाए ताकि हम ज़मीन के अच्छे अच्छे फल और सब्जियां खा सकें, और खुदा समुंदर के जो सी फूड है उनको भी हम इंजॉय कर सकें। ऐ खुदावंद, आपने आसमान पर परिंदे बनाए खुदावंद, और हमारे लिए सूरज चांद सितारे बनाए कि उनकी रोशनी से हम जो है मुस्तफ़ी हो सकें। और खुदावंद, आपने सब कुछ बनाने के बाद खुदावंद हमारे लिए अपने पाक हाथों से हमें बनाया और हमारे नथनों में ज़िंदगी का दम फूका, तो आज हम जीती जान हैं। और खुदावंद, अगर हम जिंदा हैं और हम सांस ले रहे हैं तो ये सब आपकी बदौलत है। खुदावंद, आपका शुक्र अदा करते हैं आपके इस पाक प्यार और मोहब्बत के लिए जो आपने हमसे किया, और अपना प्यारा बेटा भी हमारे लिए बख्श दिया, क्योंकि जब हमारे बाप दादा ने गुनाह किया और हम आपकी पाक हज़ूरी से निकल गए तो आपको फिर भी हमारी फ़िक्र थी, और आपको ने खुदावंद दोबारा अपनी हज़ूरी में लाने के लिए अपने प्यारे बेटे को हमारे लिए भेज दिया, जिसने खुदावंद सलीब पर अपनी जान कुर्बान करके अपने बदन को तड़वा कर छलनी करवा कर अपने पाक खून का एक एक कतरा बहाकर अपने पाक खून से हमें अबलीस के हाथों से ख़रीद लिया। खुदावंद, आपकी शुक्रगुजारी करते हैं और मिन्नत करते हैं कि इस वक्त उस ज़माने में खुदावंद आप आदम और हवा को इतना प्यार करते थे कि ठंडे वक्तों में उनसे मिलने के लिए आते थे। आज खुदावंद हम आपकी पाक हज़ूरी में आए हैं, हमें कबूल कीजिए और खुदावंद हमारे मनतों और मुरादों को अपने सामने रखें, और खुदावंद हमारी तमाम ज़रूरियात ज़िंदगी आपके पाक खजानों से पूरी हो, और खुदावंद हमें आपकी तरफ से हर तरह की बरकत जो मिली है, फिज़िकल और फिनेंशियल ब्लेसिंग और खुदावंद स्पिरिचुअल ब्लेसिंग, सब के लिए शुक्रगुजारी करती हूँ और स्पिरिचुअल ब्लेसिंग और मांग लेती हूँ, क्योंकि खुदावंद जो हमारे पास है खुदावंद वो ना होने से बेहतर है, लेकिन वो पूरा नहीं है। खुदावंद हम चाहते हैं कि हम आपके स्पिरिचुअल ब्लेसिंग हमें और ज़्यादा मिले, पाक रूह के फल हमारे अंदर पैदा हों, पाक रूह की नेमतें हमें इनाम में मिलें, दुनियावी फल जाते रहें खुदावंद, जिस्म के फल जाते रहें, क्योंकि उनको पाकर हमारी ज़िंदगी जहन्नम की तरफ जाएगी। लेकिन जब हम आपके पाक रूह के फल पाएंगे तो हमारी ज़िंदगी जो है आसमानी रास्तों पर चलेगी और आप तक पहुंचेगी। हम आपका शुक्र करते हैं आपके बेटे प्यारे खुदावंद यीशु के लिए, जिसने खुदावंद हमें अपने इस दुनिया में रहकर जीना सिखाया, और हमें उनके नक्शे कदम पर चलना लाजमी है, तभी हम आप तक पहुंच सकते हैं। ऐ बाप, शुरू से लेकर आखिर तक आप हमारे साथ रहना और अपने पाक रूह की मामूरी से मामूर करना, जो वर्शिप हम करें वो आपके शायान शान हो और आपको पसंद आए। और खुदावंद, जो आपने हमारे लिए आज नेमत रखी है, गिफ्ट रखा है, हम लेने के लिए आए हैं, आपका पाक हाथ बढ़े और मुझ अपने कलाम को पढ़ने वाली को और जो आपके कलाम को सुने सब को खुदावंद बरकत मिले। इन द नेम ऑफ जीसस, आपके प्यारे बेटे अपने नाम खुदावंद यीशु मसीह के नाम से मांगते और पा लेते हैं, आमीन। अज़ीज़ों, इस वक्त हम खुदावंद की वर्शिप में
ایک گیت سنیں گے۔ بادشاہوں کا بادشاہ اور خداوندوں کا خداوند، بادشاہ میرا بادشاہ، بادشاہ میرا بادشاہ، یسوع میرا بادشاہ، بادشاہ میرا بادشاہ، یسوع میرا بادشاہ، جنگ میں وہ فاتح ہوا، جنگ میں وہ فاتح ہوا، یسوع میرا بادشاہ، بادشاہ میرا بادشاہ، یسوع میرا بادشاہ۔ اونچی اس کی شان ہے، ہاللویا، سب سے آمین۔ وہ مہان ہے، اونچی اس کی شان ہے، سب سے وہ مہان ہے، سب سے وہ مہان ہے، ران پہ جس کی ہے لکھا بادشاہوں کا بادشاہ، ران پہ جس کی ہے لکھا بادشاہوں کا بادشاہ، جنگ میں وہ فاتح ہوا، جنگ میں وہ فاتح ہوا، یسوع میرا بادشاہ، بادشاہ میرا بادشاہ، یسوع میرا بادشاہ۔ صاحب اختیار ہے، رب کا وہ اتار ہے، صاحب اختیار ہے، رب کا وہ اتار ہے، رب کا وہ اتار ہے، جو طوفانوں کو دیتا تھما وہ ہے میرا بادشاہ، ہاللویا، آمین۔ جو طوفانوں کو دیتا تھما وہ ہے میرا بادشاہ، جنگ میں وہ فاتح ہوا، جنگ میں وہ فاتح ہوا، یسوع میرا بادشاہ، بادشاہ، میرا بادشاہ، یسوع میرا بادشاہ۔ موت کو اس نے مار دیا، قبر کو اس نے پھاڑ دیا، ہاللویا، آمین۔ موت کو اس نے مار دیا دیا، قبر کو اس نے پھاڑ دیا، قبر کو اس نے پھاڑ دیا، ابلیس کو دیا جس نے جھکا وہ ہے میرا بادشاہ، ابلیس کو دیا دیا جس نے جھکا وہ ہے میرا بادشاہ، جنگ میں وہ فاتح ہوا، جنگ میں وہ فاتح ہوا، یسوع میرا بادشاہ، بادشاہ میرا بادشاہ، یسوع میرا بادشاہ، یسوع میرا بادشاہ، یسوع میرا بادشاہ۔ ہاللویا، پریز دی لارڈ، ہاللویا، پریز دی لارڈ۔ ہمارا بادشاہ جنگ میں فاتح ہوا اور ابلیس کو اس نے جھکا دیا اور ابلیس پر اس نے فتح پائی، موت پر اس نے فتح پائی اور مردوں میں سے جی اٹھا، اور آج وہ آسمان پر اپنے باپ کی دہنی طرف بیٹھا ہے، جہاں سے وہ زندوں اور مردوں کا انصاف کرنے کو آئے گا۔ عزیزو، آج کل ہم مکاشفہ 3 باب اس کے ہم نے کل 3 آیت کا مطالعہ کیا تھا، جس میں کہ
कथा के पास याद कर कि तूने किस तरह की तालीम पाई और सुनी थी, और इस पर कायम रह और तौबा कर। अगर तू जागता ना रहेगा तो मैं चोर की तरह आ जाऊंगा और तुझे हरगिज मालूम ना होगा कि किस वक्त तुझ पर आ पड़ूंगा। ये अजीज़ो वार्निंग है खुदावंद यीशु मसीह की तरफ से मुकाशवा 3 बाब उसकी 3 आयत में। तो हमें इसको जो है सीरियस लेना चाहिए कि खुदावंद हमें उस वक्त उस सरदीस की कलीसिया के लिए ये पैगाम था, लेकिन आज ये हमारे लिए है, क्योंकि सरदीस की कलीसिया सही तालीम को भूलकर गुमराह हो चुकी थी और दुनिया की आलूदगी में कलीसिया के अंदर आ चुकी थी। और जब तक कलीसिया दुनिया में है वो ख़तरे में है, मगर जब कलीसिया दुनिया में है तो ख़तरा से महफूज है, लेकिन जब दुनिया कलीसिया में आ जाए तो ख़तरा पैदा हो जाता है। ऐसे ही जैसे कि जब जहाज़ जो है समुंदर में है तो समुंदर में तैरता रहता है, लेकिन जब समुंदर का पानी जहाज़ में आ जाता है तो जहाज़ डूब जाता है। खुदावंद यीशु मसीह की सरदीस की कलीसिया को तौबा करने की और सही तालीम पर कायम रहने का खुदावंद ने मशवरा दिया है, और साथ ही वार्निंग भी दी है, आगाही की है कि अगर तू जागता ना रहेगा और बेदार ना होगा और दुआया ज़िंदगी को जो है वो जारी नहीं रखेगा तो मैं चोर की तरह आ जाऊंगा और तेरी अदालत करूंगा। मंदरजा झैल कहानी इस बात की अक्कासी करती है कि मसीह खुदावंद ने ये अल्फाज इस ज़मन में कहे थे। पहला यूनानी मुअख्खर बनाम हीरोदोतस यूँ लिखता है कि जब ईरानी बादशाह शाह फारस खोरस जो है सरदीस को फतह करने के लिए उसका मुहासरा किया, तो उन्होंने एक जो फौजी था उसको भेजा, क्योंकि जो आपको पता है कि जब भी कई जंग होती है या किसी जगह को फतह करना होता है तो वहाँ जासूस भेजे जाते हैं। तो सिपाही जो है वो खड़ा हो गया और देख रहा था कि अचानक किला का जो पहरादार था उसकी टोपी नीचे गिर गई, और तब वो पहरादार जो है वो नीचे उतरा और टोपी उठाकर एक मखसूस रास्ता से चोटी पर पहुंच गया। और उसने जो सिपाही था उसने ये नज़ारा देख लिया और उसको पता चल गया कि इसका जो खुफिया रास्ता है वो किधर से है। इसलिए ईरानी सिपाहियों ने किला को उस रास्ते से ऊपर चढ़ गए और फतह कर लिया, और कलीसिया को खबरदार करते हैं खुदावंद यीशु मसीह कि अगर तू बेदार ना रहे तो तू और जागता ना रहे और तेरा हाल इस किला की मानद होगा जो आसानी से मगलूब हो गया है, जो कि आसानी से फतह हो गया था। रूहानी ज़िंदगी में बढ़ने और कायम रहने के लिए दुआ ज़िंदगी की नहायत ज़रूरत है, और दुआ मसीही ज़िंदगी का सांस है। इसलिए हमें दुआ जो हम जब करते हैं तो खुदावंद से हम अपनी बात कहते हैं, और जब खुदावंद के कलाम को पढ़ते हैं तो फिर हम खुदावंद के कलाम को सुनते हैं, और उसमें हमारे लिए जो है गाइडेंस है, काउंसलिंग है और आगाही है। पाकरू जैसा हमें गाइड करता है खुदावंद के लोग वैसा ही करते हैं, लेकिन जो अबलीस के लोग हैं, शैतानी लोग हैं, वो कलाम की बातों को नहीं मानते और वो आखिर में अबलीस के साथ ही जहन्नम के वारिस होंगे। सरदीस की कलीसिया का रोशन पहलू मुकाशवा 3 बाब 4 आयत में लिखा है, अलबत्ता सरदीस में तेरे यहाँ थोड़े से ऐसे शख्स हैं जिन्होंने अपनी पोशाक आलूदा नहीं की। वो सफ़ेद पोशाक पहने हुए मेरे साथ सैर करेंगे क्योंकि वो इस लायक हैं। अजीज़ों, हम जानते हैं कि हर जगह पे खुदावंद के लोग मौजूद हैं। अगर ज़्यादा कहीं जगह पे शैतान के लोग ज़्यादा हैं तो उनमें कुछ लोग खुदावंद के भी होते हैं। तो खुदावंद ने कहा है कि जो मेरे लोग हैं वो सफ़ेद पोशाक पहने हुए मेरे साथ आसमान पर सैर करेंगे। अगर से सरदीस की कलीसिया का मुकम्मल तौर पर तरीके के कब्ज़ा में नज़र आती है और इसमें मुर्तनी पाई जाती है,
تو بھی اس میں چند غیر فانی شخصیتیں موجود ہیں جنہوں نے اپنی پوشاک آلودگی سے بچا رکھی تھی۔ وہ تاریکی میں چمکنے والے ستاروں کی مانند ہیں۔ اسی طرح عزیزو، جب ہم کہیں سفر کرتے ہیں، جہاز ہو یا بس ہو یا ٹرین ہو، تو اس میں خداوند کے کچھ ایماندار لوگ بھی بیٹھے ہوتے ہیں، اور وہ اپنے لوگوں کی وجہ سے جو دعا کر رہے ہوتے ہیں، جو خداوند سے سلامتی سے اپنی منزل پر پہنچنے کے لیے دعا کرتے ہیں، ان کی وجہ سے دوسرے لوگ بھی جو ہیں وہ منزل تک پہنچ جاتے ہیں، کیونکہ خداوند جو ہے وہ اپنی جو نعمتیں ہیں، اپنی جو ان کا جیسے کہ بارش ہے وہ نیکوں اور بدوں دونوں پر برساتا ہے، سورج کو نیکوں اور بدوں دونوں پر چمکاتا ہے۔ خداوند یہ نہیں کرتے کہ وہ جو نیک ہیں ان کے اوپر چمکائے، اور جو بدی جو شیطان کے حامی ہیں اور شیطان کے لوگ ہیں ان پر نہ میں برسائیں اور ان پر سورج نہ چمکائے، بلکہ خداوند رحیم اور کریم ہے، قہر کرنے میں دھیمے اور شفقت میں بڑھ کر ہے، اور وہ اپنی جو ان کا جو بھی ان کی نعمتیں ہیں وہ اپنے لوگوں کو ان کو بھی جو ابلیس کے پھندے میں ہیں ان پر بھی چمکاتے ہیں اور ان کو بھی عطا کرتے ہیں، تاکہ ان کو پتہ چلے کہ خداوند رحیم و کریم ہے اور وہ اپنی نعمتیں اچھے اور برے لوگوں دونوں کو دیتے ہیں۔ تو اس نبوتی کتاب میں 7 کلیسیاں 7 دور ہیں، جن میں سے کلیسیا مختلف مرحلوں سے گزرتی ہے، تو بھی ہر دور میں کچھ ایماندار ایسے ہیں جو اپنا دامن پاک رکھتے ہیں۔ ہم جانتے ہیں کئی لوگ جو ہیں خداوند کے خادم، خداوند کی خادمائیں، ایونجلسٹ، خداوند نے جن کو ابلیس سے چھڑایا ہے، اور کوئی بیمار تھا اس کو شفا دی ہے، کوئی مرنے والا تھا تو اس کو خداوند نے دوبارہ زندگی دی ہے، تو وہ سب لوگ اپنے آپ کو خداوند کے تابع رکھ کے پاک رکھتے ہیں اور خدا کے ساتھ ساتھ چلتے رہتے ہیں، کیونکہ خدا اپنے آپ کو کبھی بھی اور کسی دور میں بے گواہ نہیں چھوڑتا۔ مثالیں جو ہیں یہ تاریکی میں چمکنے والے ستارے ہیں، ان کو یہ کہا گیا ہے کہ یہ تاریکی میں چمکنے والے ستارے ہیں۔ نوح کے طوفان میں پہلے جب دنیا میں بدی بہت بڑھ چکی تھی، تو اس وقت بھی ہنوک اور نوح چمکنے والے ستارے تھے جو گواہی دیتے تھے۔ مسیحی تاریخ میں مندرجہ ذیل شخصیتیں حوصلہ افزائی کا نشان ہیں۔ ہم اگر کلام کو پڑھتے ہیں تو ہم جانتے ہیں کہ نوح کی کہانی کیا تھی، اور خداوند نے پوری دنیا کو پانی سے تباہ کیا تھا، لیکن نوح اور اس کی فیملی کو، نوح اور اس کی بیوی، اس کے بیٹے اور ان کی بیویاں اور کچھ جانداروں کو جو ہے وہ خداوند نے بچا لیا تھا۔ تو ابھی ہم دیکھیں گے کہ پہلے نمبر پہ پیٹرو الڈو، یہ کون تھا؟ یہ 1170 میں پیٹر نے ایک انجیلی گیت سنا کر اور اس کے دل میں انجیلی پیغام سننے کے لیے دلچسپی پیدا ہوئی۔ چونکہ وہ فراز کا امیر سوداگر تھا، اس نے وہ مشہور مذہبی علماء کی کوشش سے انجیل کا ترجمہ عام فہم زبان میں کروایا۔ جو ہی لے مین نے انجیل کو پڑھا، ان کی زندگیاں تبدیل ہو گئیں۔ عزیزو، ہم جانتے ہیں کہ انجیل جو تھی وہ عبرانی زبان میں، توریت بھی اور انجیل بھی عبرانی زبان میں دنیا میں آئی تھی۔ اس کے بعد جو ہے جب زبانیں بدلی گئی، خداوند نے فرق زبانیں نازل کی، تو پھر لوگوں نے اس کو سمجھنے کے لیے، پڑھنے کے لیے، سمجھنے کے لیے ان کا ٹرانسلیشن کی۔ تو والڈو کے نام پر یہ ایک کلیسیا قائم ہو گئی، جس نے مرکزی اور جنوبی یورپ میں منادی کی، اور بے شمار لوگ جو جاہل اور وہم پرست تھے اس تحریک میں شامل ہو گئے۔ مگر 1208 میں پوپ نے ان کے خلاف جہاد کر کے 10 لاکھ مسیحی ہلاک کر دیے اور اس تحریک کا نام اور نشان مٹا دیا۔ یہ تحریک چلی تھی، اور ہم نے دیکھا ہے کہ رومی حکومت شروع سے ہی مسیح خداوند کے خلاف رہی ہے۔ رومی حکومت کے تھرو ہی بنی اسرائیل نے
خداوند یسوع مسیح کو صلیب پر چڑھوایا تھا۔ اور اس میں بھی رومی حکومت جو پوپ ہوتے ہیں اور فادر جو ہوتے ہیں، یہ کیتھولک کلیسیا یہ روم کی طرف سے ہی ہوتے ہیں، اور انہوں نے 10 لاکھ مسیحی جو تھے ہلاک کر دیا اور ان کا تحریک کا نام اور نشان مٹا دیا۔ پیٹر کا نام چمکنے والے ستاروں میں گنا جاتا ہے۔ چمکنے والے ستارے وہ ہیں جو خداوند آسمانی باپ اور خداوند یسوع مسیح کی تعلیم کے مطابق چلتے ہیں۔ 1320 میں جان اوکلف نے بائبل مقدس کا انگریزی زبان میں ترجمہ کیا اور بے شمار مبشر اور کلام کو لے کر آگے بڑھے۔ جان کلف ان کا نام تھا اور وہ انگلستان کے تھے۔ انگلستان کی شاہراہوں اور گاؤں میں خوشخبری سنائی، اور اس سے پہلے مذہبی رہنما اسے پکڑ سکیں کلف نے خداوند میں سو گیا۔ ان کو بھی مذہبی رہنماؤں نے پکڑنے کی کوشش کی، اور لیکن اس سے پہلے ہی وہ خداوند میں سو گئے، اور اس کی قبر کھود کر اس کی ہڈیاں جلائیں اور آگ دریا میں بکھیر دی۔ دیکھو، انہوں نے مرے ہوئے کو بھی نہیں چھوڑا، اور اس کی قبر کھود کر اس کی ہڈیاں نکال کر ان کو جلایا اور راکھ جو تھی دریا میں بکھیر دی۔ کتنا مسیح خداوند کے لوگوں کے بھی خلاف تھے لوگ۔ جان ہنس تیسرے نمبر پر ہے۔ جان کلف کی تعلیم اور خدا کے کلام کا گہرا اثر جان کلف پر پڑا، اور اس نے بطور ایک لے مین انجیل کی خوشخبری سنانی شروع کی، اور بے شمار لوگوں کو نئی زندگی کا تجربہ حاصل ہوا۔ بادشاہ نے اسے شہر چھوڑنے کا حکم دیا، جیسا کہ یوحنا کو دومتیان بادشاہ نے شہر چھوڑنے کا حکم دیا اور پتمس جزیرہ میں اس کو بھیج دیا، اسی طرح اسے بھی بادشاہ نے شہر چھوڑنے کا حکم دیا اور اس کی جان کے تحفظ کا وعدہ بھی کیا۔ مگر بعد ازاں کلیسیا نے جان ہنس کو آگ سے جلانے سے پہلے اس کے سر پر ایک تاج رکھا جس پر لکھا تھا عظیم کافر۔ جیسے خداوند یسوع مسیح کے سر پر کانٹوں کا تاج رکھا، اسی طرح اس کے سر پر بھی، جان ہنس کے سر پہ بھی ایک تاج رکھا۔ خداوند یسوع مسیح کے جب صلیب پر چڑھایا گیا تو لکھا گیا کہ یہودیوں کا بادشاہ، اس کے سر پہ جو تاج رکھا اس پہ لکھا ہوا تھا عظیم کافر۔ جان نے کہا، خدا کا شکر ہو کہ میرے سر پر شرم کا تاج اس شخص کی خاطر رکھا گیا ہے جس نے میرے لیے کانٹوں کا تاج پہنا۔ جب وہ آگ میں پھینکا گیا تو اس نے اپنی شہادت سے پہلے یہ گیت گایا اور دعا کی۔ اس قسم کی تاریکی میں چمکنے والے اور بھی ستارے ہیں، مثلاً سادہ نروالا، بلترار، لچفیکس اور جان بنین، جنہوں نے خوشخبری کی خاطر اذیت اٹھائی بلکہ جام شہادت پیا، لیکن نہ تو ماحول کے ساتھ سمجھوتا کیا، نہ اپنی پوشاک آلودہ کی، بلکہ بغیر خوف کے یسوع مسیح کی گواہی دی۔ احتسار کی خاطر ان ستاروں کا ذکر جو ہے وہ چھوڑا گیا ہے۔ یہ ایک نمونہ کے طور پہ ان کا کلام میں ذکر کیا گیا ہے، پیٹرولڈو اور جان کلف اور جان ہنس۔ تو کل ہم دیکھیں گے کہ اجر کیا ہے، اجر کا کیا وعدہ خداوند یسوع مسیح نے سردیس کی کلیسیا کے ساتھ کیا ہے۔ آج جو ہم نے پڑھا ہے یہ مکاشفہ 3 باب اس کی 3 آیت میں سردیس کی کلیسیا کے روشن پہلو کیا تھے، کون سے اچھے لوگ تھے وہاں پر، اور ان کو کس کس وجہ سے جو ہے خداوند نے اپنی بادشاہی میں شامل کرنے کے لیے کہا ہے۔ انہوں نے خداوند کی خاطر جو ہے دکھ اٹھایا، کسی کو جلایا گیا، اور کسی کو جو ہے اگر وہ خود سے پہلے ہی مر گیا تو اس سے اتنا انہوں نے اس کے خلاف تھے کہ اس کو قبر سے نکال کر اس کی ہڈیاں جلا کر اس کی راکھ جو ہے دریا میں بکھیر دی، اور جان ہنس جو ہے ان کے سر پر جو ہے وہ تاج پہنایا اور اس پہ
لکھا کہ عظیم کافر، لیکن اس نے مرنے سے پہلے گیت گایا اور خدا کا شکر ادا کیا کہ میں اس شخص کی خاطر یہ جو ہے اپنے سر پہ تاج پہن رہا ہوں جس نے میری خاطر کانٹوں کا تاج سر پر پہنا تھا۔ تو عزیزو، یہ تھا آج کا کلام۔ کل ہم مکاشوہ 3 باب 5 آیت کو پڑھیں گے اور اس میں اجر اور وعدہ جو خدا نے سردیس کی کلیسیا کے ساتھ کیا تھا اس کو جو ہے وہ دیکھیں گے کہ کیا وعدہ خدا نے سردیس کی کلیسیا کے ساتھ کیا ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی۔ خدا آپ کو اور مجھے اس کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر برکت بخشے اور عزت اور جلال ہمیشہ خدا ان کے پاک نام کو جلال کو ہو۔ تو آج کے لیے اتنا ہی۔ ابھی ہم خدا ان کی سکھائی ہوئی دعا میں جو انہوں نے ہمیں اپنے شاگردوں کو اور ہمیں سکھائی وہ پڑھیں گے۔ اے ہمارے باپ، آپ جو آسمان پر ہیں، آپ کا نام پاک مانا جائے، آپ کی بادشاہی آئے، آپ کی مرضی جیسی آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں بخش دیں، جس طرح ہم اپنے قصوروں کو معاف کرتے ہیں، آپ بھی ہمارے قصور ہمیں معاف کریں۔ ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دیں بلکہ برائی سے بچائیں، کیونکہ بادشاہت، قدرت اور جلال ہمیشہ آپ کی ہو، آمین۔ Glory be to the Father, Son, the Holy Spirit, Amen. As it was in the beginning, now and ever shall be, world without end, Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us far of the hell, bring also mercy most, Amen. جو میری دعا ہے خدا مجھے اور آپ سب کو اپنی پاک پناہ میں محفوظ رکھیں، اور کل ہم پھر ملیں گے اس وقت اور آگے کلام کو کنٹینیو کریں گے۔ ان دا نیم آف جیسس مانگتے اور پا لیتی ہوں، آمین۔